بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ آپ مناظر دیکھ رہے ہیں اسلام آباد میں پارلیمنٹ کے سامنے جو احتجاج ہوا، یہ جناب تقاریر بھی ہوئیں وہاں پر، یہ سارے دیکھیں یہ کتنے بزرگ العمر لوگ جو ہے اس پروگرام میں اس پروسیشن میں شامل ہوئے ہیں۔ تو یہ تمام تر کاوش جو ہے اس کا سہرا یہ جناب چودھری محمد اشرف صاحب کو ہی جاتا ہے، اور یہ چونکہ متحرک ہیں اور دوسرے لوگ بھی ان کے ساتھ ہی جو ہے ظاہر ہے بڑے متحرک ہیں، اور پارلیمنٹ کے سامنے مظاہرہ کرنا، نعرے بازی کرنا اور وہاں پر اپنا مطالبہ رکھنا، اپنے مطالبے کے لیے کوشش اور کاوش کرنا، یہ کوئی اتنا آسان کام نہیں ہوتا جتنا ہم سمجھ لیتے ہیں۔ بہرحال ایک بڑی اچھی کوشش اور کاوش جو ہے وہ نظر آ رہی ہے، اور مطالبہ تو ایک ہی ہے کہ ای او بی اے کی پینشن میں جو ہے وہ اضافہ کیا جائے، اور یہ اضافہ کم از کم 25,000 روپے ماہانہ تک ہونا چاہیے۔ ہم کو ڈگری ہماری کو ڈگری ہے نہیں ہے، میں پہلا تو ایک بندہ ہوں جس نے ایم ایس سی چندر گڑھ کی ہے، اور اس کو ڈگری پنجاب یونیورسٹی سے چکا ہوں۔ یہ چیز ہے کسی بھی کنٹری میں ایم ایس سی چندر گڑھ گرانٹ پسند نہیں ہے، اور ہم پھر مطالبہ بھی نہ کریں، ہم پھر جب مطالبہ بھی نہ کریں، ہم آواز بھی نہ دیں، ہمیں پھر روکا جائے، ہمیں پھر بات کی جائے کہ آپ کمپرومائز کر لیں، آپ یہ کر لیں، اور موٹی کشن مہارٹی سیبل نے اس کی عطا سزا ہم گرے رہے اس کے، انہیں بولا کہ چلے جب آپ پیس آپ کا نوڈے پیسے کر دیا جاتا ہے، ہم جان گئے آپ کا نوڈے پہلے جناب میں پھر آگا کہ آپ کا چھے ہزار پرانی بولا کہ آپ کا لے گیا محمد رسول اللہ بننے والے ہیں، ہم کہتے ہیں یا ایوہ النبی جو انہا ارسل اللہ کا شاہدہ ہم بشیرہ و نزیرہ، ہم کہتے ہیں ہم وہ نہیں پیغمبر حاتم النبی سید کہنا آہستہ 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 بالکل آہستہ سال موت جواب دو، سال موت جواب دو، سال موت جواب دو، جواب دو، سال
جواب دو بڑے پیو آئے نے ظالمو جواب دو بڑے پیو آئے نے ظالمو جواب دو بڑے پیو آئے نے ظالمو جواب دو بڑے پیو آئے نے کم از کم بڑا پا پینشن 25000 کم از کم بڑا پا پینشن 25000 کم بڑا پا پینشن 25000 کم از کم بڑا پا پینشن 25000 کم از کم بڑا پا پینشن 25000 کم از کم بڑا پا پینشن 25000 ظالم جواب دو بڑا پیا جواب دو ظالم جواب دو بڑا پیا ظالم جواب دو بڑا پیا ظالم جواب دو یہ تھی جناب مظاہرے کی جھلکیاں جو آپ نے دیکھی